ख़वातीन व हज़रात, अमीरुल मोमिनीन खलीफा चहारुम हैदर कर्रार फातह खैबर शेर खुदा हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा, वही अली जो बच्चों में सबसे पहले इस्लाम लाए, जिन्होंने अपने बचपन से लेकर जवानी और फिर ज़िंदगी के हर लम्हे में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में गुजार दी। आपको बाब इल्म कहा जाता है क्योंकि इल्मी एतबार से आप असहाब में सबसे ख़ास मकाम रखते हैं। आपकी इल्मी शान के हवाले से मशहूर हदीस मुबारका भी है कि मैं इल्म का शहर और अली उसका दरवाज़ा है, यानी हिकमत का घर हो और अली उसका दरवाज़ा। सिर्फ आप उनके इल्म के मकाम को देखें तो खुद बाब इल्म और हिकमत का कौल है कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म के 1000 बाब सिखाए और मैंने उनमें से हर बाब से मज़ीद 1000 बाब निकाले। यानी कितना इल्म होगा कि आज का इंसान सोच भी नहीं सकता। मौला अली की शान में बड़े बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि मोमिन अली से बुग़्ज़ नहीं रख सकता और जिसके दिल में बुग़्ज़ अली हो वो मोमिन नहीं हो सकता। आज के हवाले से इसी पे मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब। मुफ्ती साहब तो बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ लाने का, लेकिन इससे पहले हम गुफ्तगू करें क्योंकि आज मुल्क भर में मजालिस का भी अहतमाम होगा, तो लाहौर सबसे पहले चलते हैं। बिल्कुल, हम लाहौर चलते हैं। हमारे वहाँ पे नुमाइंदे जो है वो मौजूद होंगे। खुर्रम मलिक ज़रा बताइए कि लाहौर में क्या सूरत हाल है? बिल्कुल, मुल्क के दीगर शहरों की तरह शहर लाहौर में भी यौम अली को भरपूर इंतहाई एहतराम और अकीदत के साथ मनाया जा रहा है। मुबारक हवेली से बरामद होने वाला जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों पर गामजन है और नमाज मगरिबैन के वक्त करबला गाह में शाह पहुँच कर जुलूस है वो इख्तिताम पजीर होगा। जुलूस के रास्तों पर जो ज़ायरीन है उनकी जानिब से सबीलें लगाई गई हैं और अफ्तारी का सामान जो है वो ज़ायरीन को दिया जा रहा है। उसके साथ साथ अगर सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। जो भी ज़ायरीन जुलूस में दाखिल हो रहा है उसको 3 लेयर्स चेकिंग के बाद जो है वो जुलूस में दाखिले की इजाज़त दी जा रही है। 7000 से ज़ायद अहलकार और अफसरान ड्यूटी पर मामूर है, जबकि ट्रैफिक वार्डन्स और ट्रैफिक पुलिस के जवान भी जो है वो सड़कों पर मौजूद हैं, जो ट्रैफिक की रवानी को जो है वो बेहतर बना रहे हैं। लेकिन जुलूस के रास्तों पर किसी गाड़ी और मोटरसाइकिल को आने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जा रही है। लेकिन मुबारक हवेली से बरामद होने वाला जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों पर गामजन है। जो नमाज मगरिब के वक्त खुर्रम, बहुत शुक्रिया आपका। दुआ यही है कि आज के दिन का जो इख्तिताम हो वो खैर खैरियत से हो जाए, पुरअमन तरीके से हो जाए। मुफ्ती अबू मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती साहब, बहुत शुक्रिया पहले तो तशरीफ़ लाने का। आज का दिन हम हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु के हवाले से चाहेंगे कि आप गुफ्तगू फरमाएँ। हर वो किरदार कि जिसमें अली को देखें, वो किरदार जो है उसकी खुद शान बढ़ जाती है कि अली उस किरदार में है। क्या बात, चाहे वो बचपन हो, चाहे वो जवानी के वो अयाम हो कि जब हर तरफ खौफ व सरासीमगी है, लेकिन अली की बहादुरी ये कि रसूल खुदा के बिस्तर पे वो रात गुजार देते हैं और अमानतें बांटने से लेके खैबर का दरवाज़ा उखाड़ने तक हज़रत अली शेर खुदा, हर उनके किरदार में हर किसी से सीखने के लिए कुछ ना कुछ है। गुफ्तगू फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शमशीर इस्लाम, शोहर बतूल, दामाद रसूल, फातिह खैबर, हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इस्लाम के दामन में वो अजीम हस्ती हैं। कुरान करीम के अंदर 1250 आयात करीमा में हज़रात सहाबा इकराम की जो मदह सराई की गई, उनमें हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अव्वलीन 4 लोगों का मकाम हासिल है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कौन है? बच्चा पैदा होता है, हुजूर को बुलाया जाता है, आंखें नहीं खोलता। हुजूर अपने दस्ते नबूवत में जब उस बच्चे को उठाते हैं तो वो बच्चा पहली आंख खोलता है तो उसकी पहली निगाह चेहरे मुस्तफ़ा पे पड़ती है, ये अली है। दावत ज़ुल अशीरा के अंदर जो बच्चा खड़े होकर बार बार अपनी ताईद का ऐलान करता है, या रसूलल्लाह कोई साथ दे न दे मैं दूंगा, वो बच्चा अली है। और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम जिसके मुतल्लिक फरमाते हैं तू तो मेरा दुनिया में भी भाई है, आखिरत में भी भाई है, वो हज़रत अली हैं। शब हिजरत जिसको पूरे मक्का की इमानतों का अमीन बनाया गया, वो हज़रत अली हैं। वलीद को जो हवा में तड़पा दे, वो हज़रत अली हैं। मरहब की तलवार को फ़ज़ा में उछालने के बाद उसके गुरूर को खाक में मिला दे, वो हज़रत अली हैं। बदर के अंदर तन्हा आधे काफरों की गर्दनें उतारने वाला, वो हज़रत अली है। खंदक में जो इस्तिकामत का पहाड़ नज़र आया, वो हज़रत अली हैं। अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मेरा जो सबसे कीमती मुशीर और मेरी खिलाफत को चलाने में मेरा साथी है, वो मेरा भाई हज़रत अली हैं। हुजूर जिसके लिए फरमाएं कि तू मेरे लिए ऐसे है जैसे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए हारून है,
وہ حضرت علی ہیں۔ اور حضور جس کے لیے فرمائیں کہ تیرے ساتھ محبت رکھنے والا یہ ایماندار ہے، تجھ سے بغض رکھنے والا منافق ہے، وہ حضرت علی ہیں۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 22 لاکھ مربع میل پر پھیلی ہوئی حکمرانی میں جس کا سب سے بڑا اہم کردار ہے وہ حضرت علی ہیں۔ حضرت عثمان غنی فرماتے ہیں قرآن کریم کو جمع کرنے میں ہمارا سب سے زیادہ جس نے ساتھ دیا وہ حضرت علی ہیں۔ حضور جس کے بارے میں فرمائیں یہ اقضاہم علی ہے، یعنی اسلام کا چیف جسٹس ہے، وہ حضرت علی ہیں۔ عبداللہ ابن مسعود جس کے بارے میں فرمائیں کہ مدینہ میں علی اس سے زیادہ اچھا فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں، وہ حضرت علی ہیں۔ اور حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہیں سننے کے بعد کہ نہیں صرف مدینہ میں نہیں، مکہ اور مدینہ دونوں میں جس سے اچھا فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں، وہ حضرت علی ہیں۔ اسی بات کو جب حضرت عمر سنتے ہیں تو فرمایا نہیں میں تم دونوں کی بات کو رد کرتا ہوں، صرف مکہ اور مدینہ میں نہیں بلکہ کل جہان میں، پوری دنیا میں، قیامت میں جو سب سے اچھا فیصلہ کرنے والا ہے وہ حضرت علی ہیں۔ حضرت علی کے پاس جب علوم کی باری آتی ہے تو ہم ان کو صرف باب العلم کہتے ہیں، مگر میں یہاں سے 2 قدم آگے بڑھ کر کہنا چاہتا ہوں کہ حضرت عمر جب مسجد اقصیٰ کو فتح کرنے کے لیے جانے لگے تو تمام صحابہ اکرام نے عبیدہ بن جراح نے خط لکھا آ جائیں، صحابہ نے منع کر دیا۔ اکیلے تنے تنہا وہ کون شخص ہے جس نے کہا نہیں فاروق اعظم آپ جائیں، اور حضرت عمر کھڑے ہو گئے، سواری تیار کر لی۔ تو کسی نے پوچھا تمام صحابہ اکرام کی رائے کو آپ نے چھوڑ دیا، وہ کون شخص ہے جس ایک کی رائے پر آپ یہاں سے چل پڑے ہیں؟ فرمایا میں اس کی رائے پہ چل پڑا ہوں جو تورات کا علم بھی جانتا ہے، زبور کا علم بھی جانتا ہے، انجیل کا علم بھی جانتا ہے، اس نے لازمی وہاں کچھ پڑھ کر مجھے بتایا ہے، وہ حضرت علی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں جو جب دنیا سے جا رہے ہیں تو جانے کا انداز کیا ہے؟ قاتل حملہ کرتا ہے، سامنے آتا ہے اور حضرت علی کے لیے پانی لایا جاتا ہے، فرمایا ہونٹ اس کے خشک ہیں، چہرہ اس کا زرد پڑ رہا ہے، اسے دیا جائے، وہ حضرت علی ہیں۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانے سے پہلے اپنے بچوں کو وصیت کس کی کرتے ہیں؟ اپنی نہیں، اپنے بچوں کو اپنا مستقبل بنانے کی نہیں بلکہ امت کی وصیت کرتے ہیں۔ فرمایا امت کا خیال رکھنا، عدل سے کام لینا، استقامت سے کام لینا۔ تو اسی لیے میں کہنا چاہتا ہوں کہ پروانہ انوار رسالت ہے، علی ہے، سرچشمہ تعلیم ولایت ہے، علی ہے، خورشید وراثت کی تمازت ہے، علی ہے، جرت کی شجاعت کی علامت ہے، علی ہے، سرکار کی آغوش میں بچپن ہے علی کا، بھائی کی طرح جس کی رفاقت ہے وہ علی ہے، جو آنکھ مسلسل اسے دیکھے وہ ابو بکر، جس چہرے کا دیدار عبادت ہے، علی ہے، بستر کی طرف کوئی نہ بھٹکا شب ہجرت، آقا کی طرح رنگ جلالت ہے، علی ہے، آنکھیں ہیں تو پھر دیکھ سر منبر کوفہ للکار سلونی کی کرامت ہے، علی ہے، جو بغضی سینوں پہ غضب ہے وہ عمر ہے، جو ناسبی ذہنوں پہ قیامت ہے وہ علی ہے، ایک دھاڑ ہے حیدر کی سر سینہ باطل تا حشر جو برہان شجاعت ہے، علی ہے، اصحاب محمد سے ہے ایمان سلامت جس نام سے ایمان میں حرارت ہے وہ علی ہے، 100 باتوں کی ایک بات علی مولا ہے تحسین، اس بات کی جتنی بھی وضاحت ہے علی ہے۔ اسی لئے کہتے ہیں شاہ مردہ شیر یزدہ قوت پروردگار لا فتح الا علی لا سیف اللہ ذوالفقار من کنتو مولا فہذا علی المولا۔ کیا خوبصورت بات آپ نے فرمائی ہے راما صاحب۔ ہم آج تمام تر پلیٹ فارمز پہ بہت ساری باتیں ہوں گی، بہت ساری چیزیں ہوں گی، میرے ذہن میں اس وقت ایک چیز آ رہی ہے، کچھ 2 سال قبل اسرائیلی ٹی وی کی طرف سے ایک تصویر شائع کی گئی اور اس میں جو وہاں کے جو میتھڈسٹ اور جو انتہا پسند یہودی تھے انہوں نے ایک پلے کارڈ اپنے ہاتھ میں اٹھایا ہوا تھا اور اس میں انگریزی میں درج تھا خیبر واز یور لاسٹ چانس، خیبر آپ کا آخری چانس تھا، یعنی کہ آج تک ان کے اذہان میں اتنا نقش ہے وہ واقعہ۔ میں چاہوں گا کہ کس طریقے سے حضرت علی نے اس وقت کے جتنے بھی کفار تھے، جتنے بھی مشرکین تھے، ان پہ کس طرح اپنی دھاک، اپنا روب جمایا ہوا تھا کہ آج تک وہ ان روب ان کے ذہنوں پہ ذرا تھوڑا سا مختصراً اس کے حوالے سے۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے ان اللہ اختار علی واختار علی اصحابی، حضور نے فرمایا جس طرح اللہ نے مجھے چنا نا تو دین کی مدد اور نصرت کے لیے اللہ نے میرے اصحاب کو بھی چنا۔ بالکل۔ اور کچھ شخصیات ان میں ایسی تھیں کہ ان کو اللہ نے اسلام کی فتح کے لیے چنا۔ اب آپ دیکھیں کہ خیبر کے دروازے کو اکیلے اکھاڑ دینا، پھر 40 بندوں کا نہ اٹھانا، یہ انتخاب رب العالمین ہے۔ اور آپ اسی کو دیکھیں کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت، جو تلوار ان کی تھی
وہ عام بندہ اٹھا نہیں سکتا جسے وہ روزے کی حالت میں گھنٹوں گھنٹوں لے کر اسے چلاتے تھے۔ یہ انتخاب رب العالمین ہے۔ آپ یہ دیکھیں نماز ہم بھی پڑھتے ہیں، ہماری توجہ کہاں ہوتی ہے، مگر جسم میں حضرت علی کے تیر لگ گیا پاؤں کے اندر، اس میں ٹانگ میں، تو بڑی کوشش کی نکالنے کی، نکالتے تو حضرت علی کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی، تو منع فرما دیا، فرمایا نہیں ابھی کچھ نہ کرو، یہ نماز میں کھڑے ہو جائیں تو پھر نکال دینا۔ جب نماز میں حضرت علی کھڑے ہو گئے اور وہ پورا تیر نکال دیا گیا تو سارے لوگ وہاں جمع تھے، آپ نے سلام پھیرا تو فرمایا کیا تم میرے جسم سے تیر نکالنے کے لیے جمع ہوئے ہو؟ تو کہا حضرت وہ تو آپ کو نماز کی حالت میں نکال بھی لیا۔ تو یہ انتخاب رب العالمین ہے۔ ان حضرات کی جو شجاعت ہے، جو جرت ہے، ان کے جسموں میں جو طاقت ہے، ان کا جو اختیاری فقر ہے، ان کی جو زندگیاں ہیں، زندگیوں کی جو ابتدا ہے، زندگیوں کی جو انتہا ہے، اللہ کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں، اللہ کے گھر سے دنیا سے جاتے ہیں، فزت برب الکعبہ کا نعرہ لگا کر جاتے ہیں، یہ سب انتخاب رب العالمین ہے۔ بہت شکریہ، اور بہت ایک مرتبہ پھر خوبصورت گفتگو فرمائی مفتی ابو محمد صاحب، ایک مرتبہ پھر تشریف لانے کا بہت شکریہ۔ اور خواتین حضرات، آج کے دن کے حوالے سے صرف یہ ہے کہ خدا تعالیٰ نہ صرف آج کے ایام اور ان ایام میں ہونے والے واقعات کو سن کے سمجھ کے اور امت کو آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، بلکہ عام دنوں میں بھی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ تمام امت پہ اس وقت کتنا مشکل وقت ہے، تو یہی وہ اشخاص ہیں، یہی وہ اصحاب ہیں کہ جن کے واقعات کو پڑھ کے، جن کی زندگی پہ عمل کر کے ہم ان مشکلات سے اپنے آپ کو نکال سکتے ہیں۔ بالکل۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔